اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. وقال الله سبحانه وتعالى وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله ورسوله. وقال الله سبحانه وتعالى ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وقال عليه الصلاة والسلام لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. وقال عليه الصلاة والسلام من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذاك أضعف الإيمان أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے انتہائی محترم بزرگ و دوستو عزیز ہو، اللہ رب العزت نے جس رعب سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کی مدد کی ہے، اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد اور آپ کے رعب کو ایک مہینے کی مسافت تک رکھا تھا، اور یہ ایک مہینے کی مسافت تک رعب کا ہونا یہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص نہیں تھا بلکہ آپ کے خلفائے راشدین اور آپ کے صحابہ کے اندر بھی یہ صفت عام طور سے پائی جاتی تھی کہ ان کے بعد والوں کا رعب بھی ایک مہینے کی مسافت تک ہوا کرتا تھا. آخر اس کی وجہ کیا تھی؟ اگر آپ کا خیال یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت کی وقت، اس کا مطلب یہ ہوا کہ پھر آپ اس آیت پر ایمان نہیں لاتے. اس آیت میں یہ صاف فرما دیا اللہ تعالیٰ نے کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کی مدد قیامت تک نبیوں کی نصرت کی کیفیت اور نبی کے مدد کے طریقوں کے مطابق کریں گے. اس آیت پر آپ کا پھر ایمان نہیں ہے. اگر آپ کا خیال یہ ہے کہ مدد کی جو شکلیں نبی کے ساتھ ہیں وہ شکلیں امتی کے ساتھ نہیں ہو سکتی، جو شکلیں نصرت کی نبی کے ساتھ ہیں وہ امت کے ساتھ نہیں ہو سکتی، اس کا مطلب یہ ہوا کہ پھر آپ کو اس آیت پر ایمان نہیں ہے. جس میں صاف یہ فرما دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت تک آنے والوں کی نصرت انبیاء کی طرح کریں گے. ہمیں اب توجہ دیں گے پوری، ایک مہینے کی مسافت تک رعب کے ہونے کا مطلب صرف نبی کے ساتھ نہیں ہے بلکہ آپ کے خلفاء راشدین حضرت عمر علی کے بارے میں آیا ہے روایتوں میں کہ فارس کا بادشاہ عمر کی خلافت سے اور ان کی امارت سے اتنا ڈرتا تھا کہ اسے اس بات کا یقین تھا کہ اگر میری بادشاہت کو کوئی زوال اور میری بادشاہت کا ختم ہونا ہے تو وہ اس شخص کے ہاتھوں ہو سکتا ہے. جبکہ ایک مہینے کی مسافت وہاں بھی تھی یہاں بھی ہے، آپ غور کریں گے میری بات پر. فارس کے بادشاہ نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ سوچا ہوا تھا کہ جب تک روئے زمین پر یہ شخص ہے اس وقت تک میری حکومت کو خطرہ ہے. ملتا ہے روایتوں میں کہ فارس کے بادشاہ نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو قتل کرانے کی کوشش کی، ایک نصرانی کو بڑی رشوت دے کر یہ کہہ کر بھیجا کہ تو کسی طرح عمر کو قتل کر دے. پہلے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ خیال نکال دینا چاہیے ذہن سے
کہ نصرت اور غیری مدد اس لیے نبی کے ساتھ مخصوص ہیں، یہ خیال ذہن سے نکال دینا چاہیے. اللہ رب العزت کے ساتھ بدگمان ہونے کے لیے اتنا کافی ہے کہ جو مدد نبی کے ساتھ ہے اس کی مدد کا یقین ہر مسلمان ہر زمانے میں اپنے ساتھ نہ کرے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ بدگمان ہونے کے لیے کافی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ سے غیبی مدد کا گمان جو ابراہیم علیہ السلام کو نمرود کی آگ میں گرنے میں ہے، اسی گمان کا اثر دنیا میں آنے والے آخری مسلمان جو دجال کے زمانے میں ہوگا اس کے بارے میں فرمایا ہے حدیث میں کہ اس طرح اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو نمرود کی آگ سے بچایا ہے، اللہ تعالیٰ دجال کی آگ سے بھی اس دجال کے زمانے کے مسلمان کو اسی طرح بچائیں گے جس طرح ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ کو ٹھنڈا کیا ہے، اس دجال کے زمانے کے مسلمان کے لیے بھی آگ کو اسی طرح ٹھنڈا کریں گے، بشرط یہ کہ یہ اللہ کے ساتھ گمان ٹھیک رکھتے ہیں. میں اس مثال ابھی کر رہا ہوں. چنانچہ روایت میں ہے کہ ایک نصرانی کو بارش کے بادشاہ نے تیار کیا اور یہ کہا کہ تو کسی طرح عمر کو قتل کر. اتنا رعب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اتنی مسافت پر ایک عام آدمی میں نہیں بلکہ بارش کا بادشاہ حضرت عمر کی ذات سے اتنا مرعوب تھا. میں پورا کرتا ہوں واقعہ تاکہ پتہ چلے کہ انصاف چاہنے والوں کے ساتھ اور دنیا میں امن لانے کی کوشش کرنے والوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی مدد غیبی مدد کس طرح ہوتی ہے. یہ نصرانی رشوت لے کر مدینہ پہنچا اور تلاش کیا کہ کون سا ایسا موقع ہے کہ جس میں عمر پر حملہ کیا جا سکتا ہے. دیکھا کہ کوئی سیکورٹی نہیں ہے، کوئی محافظ ساتھ نہیں ہے، اکیلے رہتے ہیں. جب کام کرتے کرتے تھک جاتے ہیں تو کسی درخت کے نیچے لیٹ کر سو جاتے ہیں. اس میں ایک درخت تھا مدینہ منورہ میں جو بڑا گھنا درخت تھا. عام طور سے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تھک جاتے صبح سے شام تک کام دو گھنٹے کام کرتے کرتے تو دوپہر کو زمین پر اس درخت کے نیچے لیٹ کر سو جایا کرتے. جب اس نے دیکھا کہ ہاں یہ ان کے آرام کی جگہ بنی ہوئی ہے، وہ چھپ کر بیٹھا درخت کے اوپر، خنجر بھجایا ہوا تھا زہر میں. حضرت عمر کو دیکھا کہ جب ان کی آنکھ لگ گئی اور جیرین سونے لگے تو وہ خنجر لے کر اس نے وہاں سے اترنے کا ارادہ کیا. ابھی سرکاری تھا اپنی جگہ پہ، اچانک ایک بڑا بھیانک شیر جنگل کی طرف سے آیا اور آ کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدموں میں آ کر بیٹھا. اپنی زبان سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تلوے کو، پیر کے تلوے کو چاٹنے شروع کیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نیند اور گہری ہو گئی. یہ حیران تھا کہ اس شخص کی مدد کا جو غیبی نظام ہے، اس کی مدد کا جو غیبی نظام ہے، یہ دیکھتا رہا اور یہ شعر حضرت عمر کا طلبہ جاٹتا رہا. آخر کچھ دیر کے بعد حضرت عمر کی آنکھ کھلی، شعر بیٹھا رہا، حضرت عمر اٹھ کے بیٹھے. اس آدمی نے طے کر لیا ہے کہ نہیں، اس شخص پر حملہ کرنا اور اس کو قتل کرنا ممکن نہیں ہے، اور ان کی مدد کا انتظام آسمانوں میں ہے. یہ ایک نصرانی کا خیال تھا کہ ان کی مدد کا نظام آسمانوں سے ہے. یہ ایک نصرانی کا خیال تھا. کچھ دیر شہر بیٹھا رہا. جب اس نصرانی کا ارادہ بدل گیا عمر کے ساتھ اور اس نے اسلام قبول کرنے کا فیصلہ کر لیا، تب یہ شہر یہاں سے اس کے گیا. یاد نیچے اترا، نیچے ہو گیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، تو سارا واقعہ سنایا. حضرت عمر کے ہاتھ پر اسلام لایا
اور یہ کہا کہ بالکل انصاف چاہنے والوں کے لیے ان کی مدد کا سارا انتظام آسمانوں میں ہوتا ہے. مجھے آپ سے بہت کچھ عرض کرنا ہے, ایک بنیادی بات میں عرض کر رہا ہوں. اور اگر کسی بھی شخص کو قیامت تک اس بات کا شبہ بھی ہو کہ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کی یا نبی کے راستے پر چلنے والوں کی مدد نہیں کریں گے, وہ بھی اس الجھن کو ختم کرنے کے لیے اپنے گھر کی چھت میں پھندا رسی کا لٹکائے, اپنا گلا پھنسا کر خودکشی کر لے تاکہ اس کی الجھن ختم ہو جائے کہ مدد ہوگی نہیں ہوگی, ہوگی نہیں ہوگی. یہ قرآن نے یہ نقشہ کھینچا ہے اس شخص کے لیے, اور یہ نسخہ تجویز کیا ہے ایسے لوگوں کے لیے جن کو اللہ تعالیٰ کی مدد میں شک ہو. ان کو چاہیے کہ وہ اپنی الجھن کو دور کرنے کے لیے اپنے گھر کی چھت میں ایک پھندا لٹکا لیں رسی کا اور اس میں گردن پھنسا کر خودکشی کر لیں تاکہ ان کی الجھن ختم ہو جائے. یہ قرآن کی آیت کا میں ترجمہ کر رہا ہوں, مفہوم عرض کر رہا ہوں. من كان يظن ان لن ينصره الله في الدنيا والاخره فليمدد بصبره الى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يرى. ہمیں عرض کرنا ہے کہ دو چیزوں میں اللہ تعالیٰ نے یہ رعب رکھا تھا قیامت تک کے لیے. وہ دو چیزیں امت میں سے ختم ہو رہی ہیں. وہ دو چیزیں امت میں سے, امت کے بھلے لوگوں میں سے ختم ہو رہی ہیں. عوام کا تو کوئی ذکر ہی نہیں, میں تو بات ان لوگوں کر رہا ہوں جن کو اللہ نے علم بھی دیا ہے, جن کو اللہ نے دعوت کے ساتھ علم کے ساتھ اللہ نے نسبت بھی دی ہے, میں تو ان کی بات کر رہا ہوں. اس لیے کہ یہ بات بالکل مسلم ہے اور یہ اصول ہے قرآن کا کہ میدان میں اترنے والوں کے اختلاف سے باطل غالب آئے گا. میدان میں اترنے والوں کے درمیان اختلاف سے باطل غالب آئے گا, اور میدان میں اترنے والوں کی اجتماعیت سے باطل مغلوب ہوگا. یہ تو قرآن کا فیصلہ ہے. اس کے بے شمار جو ہے واقعات اور اس کے بے شمار شواہد قرآن سے بھرے پڑے ہیں. اگر کوئی آنکھ کھول کے پڑے کہ اگر باطل غالب آئے گا تو میدان میں اترنے والے اہل حق کے آپس کے اختلاف سے باطل غالب آئے گا. جو میدان میں نہیں اتریں گے ان کی غیبت سے اور ان کے میدان میں نہ اترنے سے اللہ کی قسم ذرہ برابر کوئی فرق نہ مسلمانوں پر آنے والا ہے نہ ان کی دین کے قوموں پر کوئی فرق آنے والا ہے, ناممکن بات. لیکن میدان میں اترنے سے انکار کرنے والے منافق ہوا کرتے تھے, اور منافق کے نفاق کا جو اصل نقصان ہے وہ اس کی ذات کو ہے, مسلمانوں کو اسلام کو نفاق سے کوئی نقصان نہیں. میں عرض کروں گا یہ دو چیزوں میں اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے رعب رکھا ہے. جس رعب پر اللہ تعالیٰ مسلمان کی مدد کرتے ہیں, آپ ہمارے نسوزی میں رعب, تو سوال یہ ہے کہ وہ رعب کہاں ہے. وہ رعب دو چیزوں میں, ایک آپس کی اجتماعیت اور دوسرے ہر کام میں معمولی سے معمولی کام ہو اس میں سنت کا اتباع, اگر مسلمان اتباع سنت پر نہیں ہے تو مسلمان کو غیروں کے سامنے ذلیل ہو کر خدا کی قسم رہنا پڑے گا, چاہے وہ کھانے کی سنت ہو, چاہے وہ لباس کی سنت ہو, چاہے وہ شکل کی سنت ہو, وہ چاہے اس زندگی لائن کی سنت کیوں نہ ہو. اگر مسلمان نے جواز کے راستے تلاش کیے تب بھی مسلمان ذلیل ہو کر رہے گا. میں آپ کو کھل کر کہہ رہا ہوں, حضرت علی فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ مسلمان کا جواز کی شکلیں تلاش کرنا یہ مسلمان کے کمزور پڑ جانے کا سب سے بڑا سبب ہے. حضرت علی کا قول معاذ کرنا, اگر یہ رخصتیں تلاش کریں گے, وہ رخصت تلاش کرنا بتاؤں کیا ہے,
اس زمانے کے بے وقوفوں کو بتانے کی بات ہے جنہیں اپنے آپ کو عالم سمجھتے ہیں. کسی بھی کام کو جائز ہونے کی بنیاد پر کرنا یہ جائز ہے. کسی بھی کام کو جائز ہونے کی بنیاد پر کرنا کہ یہ اس سے سنتوں کا استحباب اور سنت کا انکار اور اس سے سنتوں سے اعراض ہو جاتا ہے اگر آپ کسی بھی کام کو اس لیے کریں کہ جائز ہے. حالانکہ جائز کو تو چھوڑنے کا حکم ہے, سنت کے اتباع کے لیے جائز کو چھوڑنے کا حکم ہے, اس لیے کہ جائز کا اور سنت کا مقابلہ ہوگا. جائز ایک ایسا راستہ ہے جو حرام سے بعض مرتبہ حرام سے ملا دیتا ہے. میں کہ جائز ایسا راستہ ہے جو حرام سے ملا دیتا ہے اور اس کے حرام کے درمیان جو ایک دیوار ہونی چاہیے اور ایک رکاوٹ ہونی چاہیے, جائز پر چلنا اس دیوار کو منہدم کر دیتا ہے, ختم کر دیتا ہے اور اس کے اور حرام کے درمیان بالکل رکاوٹ باقی نہیں رہتی. مجھے عرض کرنا ہے اس سے پہلے کہ سارا لوہب جو اللہ نے رکھا ہے وہ اتباع سنت میں ہے, وہ اتباع سنت میں ہے. اس لیے کہ میں ایک مثال عرض کرتا ہوں کہ مسلمان کے اندر شجاعت اور بہادری باطل کے مقابلے میں کمزور نہ پڑنا, اس کا واحد راستہ وہ اتباع سنت ہے. عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ نے ان کی شجاعت اور ان کا ان کے اندر جو ہے دلیری اور استقامت, کہ جب پتھرا ہو رہا تھا کعبے پر تو یہ نماز میں ایسے کھڑے ہوئے تھے کہ گویا انہیں معلوم نہیں کہ کیا ہو رہا ہے, اور یہ ان کی شجاعت اور ان کی ہمت تھی کہ ان سے ناحق مطالبہ کیا گیا. ان سے ناحق مطالبہ کیا گیا تو یہ اس مطالبے کو پورا کرنے کے لیے تیار نہیں ہوئے, بہت زور ڈالا گیا, انہیں ناحق مطالبہ قبول نہیں کیا. اس لیے کہ جو آدمی اتباع سنت پر ہوتا ہے وہ باطل کے رعب سے کسی ایک سنت کو بھی چھوڑنے میں اپنی ناکامی یقین کرتا ہے. چنانچہ ان سے مطالبہ کیا گیا اور ناحق مطالبہ تھا, انہوں نے جواب میں یہ کہا ولا علین الغیر الحق اسأله حتى يلين لضرس ما بغي الحجر, کہ میں ناحق مطالبے کو کبھی قبول نہیں کروں گا, اس لیے کہ جبانے والے کی داڑھ میں پتھر نرم پڑ سکتا ہے لیکن عبداللہ بن زبیر یہ ناحق مطالبے کو قبول نہیں کر سکتا. ہو سکتا ہے کہ زمانے والے کی داڑھ میں پتھر نرم پڑ جائے. ولا علیم لغیر الحق اسأله حتى يلين لضرس ما بغي الحجر, کہ زمانے والے کی داڑھ میں پتھر نرم پڑ سکتا ہے لیکن ناحق مطالبہ آپ کا پورا کر دیا جائے یہ نہیں ہو سکتا.
یہ کہ جو آدمی مخلوق کو راضی کرنے کے لیے ناحق مطالبے کو پورا کر دے یا مخلوق کو راضی کرنے کے لیے حق سے زبان دبا لے, تو فرمایا کہ ایسا شخص مجاہد ہے, ایسا شخص مجاہد ہے جو لوگوں کو خوش رکھنے کے لیے یا کسی اپنے قوم یا اپنے دوستوں کو راضی کرنے کے لیے اگر حق کا انکار کر دے یا کم سے کم اتنا کر لے کہ حق کو چھپا لے, حق کو چھپا لے, اس لیے کہ بعض مرتبہ حق کا چھپا لینا یہ ناحق کی تائید کرنا ہوتا ہے. سنیں کچھ کہہ رہا ہوں, کہنے جی ہم تو خاموش ہیں, کسی کہتے کہ نہیں آپ اس مقام پر ہیں, اگر آپ حق بات سے خاموش ہو گئے تب بھی آپ مناسب کہہ رہے ہیں. بہت اہم بات کر رہا ہوں, یہ ایک عام مسلمان جس کے پاس ایمان زبان کھولنے کے بقدر بھی ایمان اس کے پاس نہیں ہے, اگر وہ خاموش ہو گیا ہے تو بخشن پک لیا جائے گا, لیکن اس پر کسی اجتماعی کام کی ذمہ داری ہے, اگر وہ ناحق بات سے خاموش ہو جاتا ہے تو اس کی خاموشی باطل کی تائید کرنا ہے. ہم کچھ کہہ رہے ہیں, ہماری بات توجہ جاتی ہے, اس کی خاموشی باطل کی تائید کرنا ہے. کیوں خاموش رہے آپ بات, اس نے فرمایا کہ بھلائی کا حکم کرنا, برائی سے روک دینا, یہ نہ کسی کی رزق کو تنگ کر دیتا ہے اور نہ کسی کی موت کو قریب کر دیتا ہے, اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ ناحق مطالبے پر راضی ہو جانا, عبد الزبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, میں تو ایک مثال عرض کر رہا تھا, اس استقامت کی, اس دلیری کی, شجاعت کی اصل وجہ کیا تھی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پسینہ لگوایا, سینے لگوائی اور اس کا جو فاسد خون نکلتا ہے ایک علاج ہے پسینہ لگوانا, آپ نے اس کا پسے لگوا کر جو خون نکلا اس کو آپ نے ایک برتن میں جمع کیا ہوا تھا, فرمایا کہ لو یہ خون لے جاؤ اور اس خون کو کسی ایسی جگہ ڈالنا جہاں کی انسان کا یا کسی جانور کا تک نہ پہنچے, اس تک کہیں ایسی جگہ اس کو دفن کر کے آؤ. وہ لے گئے اور لے جا کر واپس آئے, آج کیا کہ اصل میں اس کو ایسی جگہ رکھایا ہوں کہ وہاں تو کوئی پہنچے گا نہیں. پوچھا کیا کیا تم نے خون کا؟ آج کیا اللہ ایسی جگہ میں نے اس کو محفوظ کر دیا ہے جہاں کوئی پہنچے گا نہیں. فرمایا کہ ہمارا خیال یہ ہے کہ تم نے وہ خون پی لیا ہے. آج کیا اللہ میں نے خون کو پی لیا ہے. فرمایا کہ جس کے پیٹ میں نبی کا خون چلا گیا ہے جہنم کی آگ اس پر حرام ہو گئی ہے. اب ایک بات عرض کر رہا ہوں, میری بات کا توجہ ہے, اگر وہ نبی کے بدن سے نکلنے والے فاسد خون کی وجہ سے اس کی جانب حرام ہو سکتی ہے تو پھر اور اس کے اندر دلیری شجاعت اتنی کہ جس پر آدمی پر پتھروں سے بمباری کی جا رہی ہو, پتھراؤ کیا جا رہا ہو اور اسے کسی بات پر مجبور کیا جائے, وہ کہے کہ نہیں میں ناحق عذاب نہیں دوں گا, تو جب آپ کے خون پینے سے اتنی شجاعت آ سکتی ہے تو جو آپ کے بدن سے ظاہر ہونے والے ہماری عبادت ہیں اور آپ کے بدن سے نکلنے والے آپ کی ضروریات کے طریقے ہیں, ان کا ان کے اتباع سے کیا شجاعت مسلمان میں آنی چاہیے اور اس پر کیا استقامت ملنی چاہیے, میں ایک مثال عرض کر رہا ہوں. اس لیے مجھے پہلی بات عرض کرنی ہے کہ میں یہ بات محسوس کر رہا ہوں بڑی تیزی کے ساتھ کہ خود کام کرنے والوں میں بھی اب سنت کا اتباع ختم ہو رہا ہے اور یہ بیچارے ایسے بے عقل نکلے کہ یہ جواز کے فتوے لے لے کر سنتوں کو مٹانے میں ایسے لگے ہوئے ہیں. بھیا کہتے ہیں سنت سنت ہے, کوئی فرق تو ہے نہیں. اور مجھے تو
ایسے مسائل پر بھی تعجب ہے جس میں یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ ہاں یوں بھی کر سکتے ہیں مگر سنت یہی ہے. آپ کا سنت کے ساتھ مگر لگانا یہ آپ کا سنت کو مٹانے کا آپ پر جرم ہے. آپ کہاں سو رہے ہیں؟ آپ کا یہ کہنا اختیار ہے, آپ کو ایسا کر لو ایسا کر لو. میں کہتا ہوں اختیار نہیں ہونا چاہیے, سنت کی اتباع میں اضطرار ہونا چاہیے. آپ کا خیال بالکل باطل خیال ہے. آپ کا خیال باطل خیال ہے کہ آپ کو سنت کے اختیار ہے, فرائض کا اضطرار ہے. میں کہتا ہوں آپ کا خیال باطل خیال ہے. اگر آپ کا خیال یہ ہے کہ فرائض پر عمل کرنا تو لازمی ہے, سنت کا آپ کو اختیار ہے, تو آپ نے معاشرے کے حصے آپ مرتد ہو گئے ہیں. آپ اس بات پر غور کریں کہ اگر آپ کے نزدیک سنت عادات ضرورت کی سنتوں کا پورا کرنا لازم نہیں ہے تو آپ کے ایمان کا تہائی حصہ اللہ کی قسم ضائع ہو چکا ہے اور آپ معاشرے کے اعتبار سے مرتد ہو چکے ہیں. اس جگہ یہ بات بالکل واضح ہے حدیث کے اندر کہ جس مسلمان کا لباس یا اس کا کھانا یا اس کی شکل کسی غیر مسلم سے ملتی ہوگی, ایسے مسلمان کافروں کی طرح اللہ تعالیٰ کے دشمن ہو جائیں گے. یہ حدیث بالکل واضح روایت ہے, اس کو کوئی شک نہیں. اس کی شکل یا اس کا لباس یا اس کی پینٹ اور اس کی شرٹ اور یا اس کا ظاہری لباس اگر کسی بھی غیر مسلم سے ملتا ہے, یہود سے, نصارہ سے, انگریز سے, یا جو ہے ہندوانی طریقہ ان کے اندر ان کی ضروریات میں اگر داخل ہو گئے تو حدیث صاف کہتی ہے کہ ایسے مسلمان کافروں کی طرح اللہ تعالیٰ کے دشمن ہو جائیں گے. یہ حدیث قدسی ہے, یہ حدیث قدسی ہے. اللہ نے فرمایا نبی سے کہہ دیجیے میری طرف سے کہیے اپنی قوم سے اگر ان کی شکل ان کا لباس ملتا ہے غیر مسلم سے تو فرمایا کہ پھر یہ میرے ایسے دشمن ہوں گے جیسے کفار میرے دشمن ہیں. اس حدیث کو اللہ مجھے معاف فرمائے. ایک بڑے عالم ماں کے مجھ سے کہہ رہے تھے کہ یہ تو حدیث کہیں پڑھی نہیں ہے, آپ نے نہ پڑھی ہو تو میرے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے. لیکن وہ یہ کہہ گئے بیچارے اپنی بے عقلی میں یا اپنی بے خیالی میں یا امت کے موجودہ حال کو دیکھ کر, اس لیے کہ آج کل دین کے بارے میں خیال لوگوں کا یہ ہے کہ اتنا دین دیا جائے مسلمان کو جتنے دین کے مسلمان میں طاقت ہے. میں کہتا ہوں کہ یہ دین کو مٹانے کی سوچ ہے, یہ دین کو قائم کرنے کی سوچ نہیں, دین کو مٹانے کی سوچ. صحیح روایت ہے اگر مسلمان کی شکل اس کا لباس, اور میں صراحتا کہتا ہوں بالکل اگر یہ پینٹ پہنتا ہے تو اللہ کی قسم کل یہ مسلمان کافر کی طرح اللہ کا دشمن ہو جائے گا. میں پورے یقین سے کہہ رہا ہوں, اس کا احساس کیونکہ مردہ ہو چکا ہے اور اس مردہ احساس کی وجہ سے آپ اس بات کی تردید تو کر دیں گے لیکن آپ اس کی تائید کر دیں تو قبول کر لیں, اس کی امید نہیں ہے. آپ تردید کر لیں گے, اس کی کہتا نہیں. اور میں کہتا ہوں پھر بھی آپ سے اگر آپ کسی مفتی سے جا کے مسئلہ معلوم کرو گے وہ بھی تردید کر دے گا آپ کی ہماری بات کی, مجھے معلوم ہے, مجھے مجھے خبر ہے, وہ کہے گا یہ ایسی کوئی بات نہیں. اس لیے کہ حدیثوں کی تعبیریں کر کر کے حدیثوں کی جو ہے تعبیر کو اور اس کے زور کو ختم کیا ہوا ہے مسلمانوں نے, پڑھے لکھے لوگ. امام غزالی خوب فرما گئے کہ تعبیرات یا احادیث کے زور کو ختم کر دیتی. آپ تعبیر کرتے ہیں نا, جھوٹی تعبیر. آپ حدیث کا وہ مطلب نکالنا چاہتے ہیں جس سے عوام کو راحت رہے اور عوام جس رخ پر چلنا چاہتے ہیں اس رخ پر چلنے کا انہیں جواز مل جائے, آپ وہ جھوٹی تعبیرات کرتے ہیں حدیث. ورنہ حدیث نے کچھ صاف صاف فرما دیا کہ اگر مسلمان کا کھانا, اس کا پینا, اس کا لباس, اس کی شکل, اس کا اٹھنا بیٹھنا, اس کا تعلق اور اس کو محبت وہ کافروں سے ہے تو پھر ایسے مسلمان کافروں کی طرح کل اللہ کے دشمن ہو جائیں گے. ان یکون اعدائی کما ہم اعدائی, حدیث کے الفاظ. ہم نے عرض کیا کہ جس رعب سے مدد کی گئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی, یہ رعب قیامت تک کے لیے سنت میں رکھ دیا گیا. قاضی ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ کا
دوست تھا بڑا جگری دوست، شرح شفا میں ملا علی قاری نے بیان سارا اسے لکھا، بڑا جگری دوست تھا، وہ وزیر تھا بادشاہ کا، بڑا معتمد، بڑا خاص وزیر تھا، قاضی بن یوسف نے ان کو مدعو کیا کھانے پر، اس نے مجھے کھانے میں کیا ہے، آپ نے میرے لیے کیا بنایا ہے کھانے میں؟ قاضی بن یوسف نے وہ ایک حدیث بیان کی اور اس نے فرمایا کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یحب الطباخ، کیا صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ ہی پسند تھے، اس نے کہہ دیا وزیر نے مجھے لوگ ہی پسند نہیں، آپ کو تو لباس ہی پسند نہیں، آپ کو تو کسی جاہل اور کسی فاسق نے یہ فتویٰ دیا ہے آپ کو کہ کیونکہ آپ ہندوستان میں ہیں اور یہ دار الکفر ہے اور یہاں چونکہ آپ کے لیے مشکل ہے، آپ چونکہ ملازم حکومت کے اس لیے آپ جیسے جاہل لباس پہنی ہے، اسلام کو یہ تنگی نہیں کرنا، تو کم بہت سارے فاسق ہیں جو آپ کا یہ مسئلے بتا رہے ہیں، یہ اللہ کی قسم فاسق ہیں جن کو فاسقوں کا لباس آپ کی مجبوری ہے، میں کہتا ہوں کہ مجبوری اللہ کی قسم کوئی نہیں ہے، اس لیے کہ آپ اگر غیر مسنون لباس استعمال کرتے ہیں، آپ اللہ کے یہاں مجرم نہ رہیں اور اللہ کے آپ معذور قرار دیے جائیں، اس کے لیے تین شرطیں ہیں، اگر وہ تین شرطیں نہیں پائی جاتی، اگر وہ تینوں شرطیں نہیں پائی جاتی تو آپ اللہ کے یہاں مجرم ہیں، اور اگر وہ تین شرطیں پائی جاتی ہیں تو آپ اللہ کے یہاں مجبور ہیں، میں اپنی لباس آپ کا دھیان میں سنتا ہوں، تین شرطیں ہیں، پہلی شرط یہ ہے کہ جہاں قانونی سخت رکاوٹ ہے جس کے بغیر آپ ملازمت نہیں کر سکتے، تو پہلی شرط اس کے لیے یہ ہے کہ آپ اس کے لیے مسلسل اس کے لیے آپ قانون سے لڑیے کہ مجھے اپنی سنت پر عمل کرنے کے لیے قانون گنجائش چاہیے، اگر آپ اس کے لڑتے نہیں ہیں تو آپ اللہ کے یہاں مجرم کہلائیں گے، میں آپ سے جو بات سے دل سے کہہ رہا ہوں وہ قرآن کی طرف کر رہا ہوں، پہلی شرط ہے، یہ پہلی شرط ہے کہ آپ نے سنت پر عمل کرنے کے لیے قانون کے مقابلے میں کیا کوشش کی، آپ نے پہلے یہ بتائیے، آپ کی کوئی زمین قبضہ لے، آپ کی دکان سے کوئی ناجائز قبضہ کر لے، آپ کا کوئی مکان قبضہ لے، آپ کے دادا کا آبائی مکان بڑا ہوا تھا آپ کے گاؤں میں، اس سے کسی نے جھوٹے کاغذات بنا دیے، آپ جا کر عدالت میں کھڑے ہو جائیں گے یہ میرا مکان ہے، آپ کہہ دیں گے لے جاؤ کہیں گے ایسے چھوٹی سی چیزیں چاہ رہے ہیں، مجھے آپ پر تعجب ہے، آپ عمر بلوا کا نام لے کر عمر بلوا کا نام لے کر آپ نے سنتوں کو ختم کیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ حالات ایسے ہیں، ان حالات میں سنت پر عمل کرنا کیسے ممکن ہو سکتا ہے، لہذا مفتی صاحب آپ کو اس بارے میں بڑا فتویٰ دے دیجیے تاکہ عوام کو راحت ہو جائے، میں کہتا ہوں یہ راحت نہیں، یہ نفاق ہے، یہ کوئی راحت کا راستہ نہیں، آپ بھول گئے متقدمین کے فتوے، آپ بھول گئے متقدمین نے اس بارے میں کیا کیا تھا، میں اس کو اسی بات کروں گا، میں نے کیا پہلی شرط یہ ہے کہ آپ نے سنت کے احیاء کے لیے کیا کوشش کی، اگر آپ کہہ رہے قانون تھا مجبور تھا، میں سو بار قسم کھا کر کہتا ہوں اللہ کیا معافی نہیں، آپ نے کوشش کیا کی، کلیئر ایک شرط، دوسری شرط یہ ہے اس کے ساتھ ساتھ کہ جب تک آپ اس ڈپارٹمنٹ میں رہے جہاں آپ اپنے مصنوعی لباس میں نہیں جا سکتے، اس وہاں سے نکلتے ہی آپ نے لباس بدلا یا نہیں بدلا، اگر آپ وہاں سے نکلتے ہی کپڑے بدل لیتے ہیں تو آپ اللہ کے یہاں معذور قرار دیے جائیں گے، اور اگر آپ وہاں سے نکلنے کے بعد فوراً لباس تبدیل نہیں کرتے، جتنی دیر آپ اس لباس میں رہیں گے اللہ کی آپ پر لعنت ہوتی رہے گی، آپ سنیے میں کیا کہہ رہا ہوں، آپ کو آج کل کے بےدین لوگوں نے بےدینی کے وہ راستے بتا دیے ہیں کہ آپ کو مطمئن کر جائے کہ آپ پریشان نہ ہوں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں کہتا ہوں فاسقوں کے مشورے سے
فاسقوں کے مشورے سے سنتوں کی عادتیں ختم ہو رہی ہیں. ہمیں سن کر آتے کہتے ہیں شرط یہ ہے, دوسری شرط یہ ہے, اگر آپ وہاں سے نکلتے ہی لباس نہیں بدلتے تو آپ پر اللہ کی لعنت شروع ہو گئی. اور تیسری شرط یہ ہے, تیسری شرط یہ ہے کہ آپ جتنی دیر اس لباس میں کسی ڈپارٹمنٹ کے اندر یا مجبور ہیں آپ دنیا کے کسی ایک شعبے کے اندر غیر شرعی لباس پر آپ مجبور ہیں, غیر شرعی لباس کسے کہتے ہیں, جس سے صدر ظاہر ہو, یہ آپ کی تو آپ کی جہالت کا ثبوت ہے کہ آپ ایسے لباس کو غیر شرعی کہتے ہیں جس میں صدر نظر آ رہا ہو, یہ تو آپ کی جہالت کا ثبوت ہے. حالانکہ غیر شرعی لباس کہتے ہیں غیر مسنون لباس کو, جو لباس خلاف سنت ہے وہ خلاف شریعت ہے. ہم اس کے علاوہ کچھ آپ باتیں بنائیے, آپ جائیں آپ جدید مستقی مسائل نکالیے, یہ آپ کی جہالت کے لیے کافی ہے. ہم تو آپ سے عرض کرتے ہیں کہ صرف شرعی لباس مسنون لباس ہے اور غیر شرعی لباس یہ ہے وہ غیر مسنون لباس غیر شرعی لباس, اس کے علاوہ کچھ نہیں. سب آپ کے گھڑے ہوئے نئے طریقے ہیں, یہ سب آپ کے گھڑے ہوئے نئے طریقے ہیں. یہ شریعت میں ایسی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ سنت کے اور حرام کے درمیان کوئی تیسرا راستہ ہو, کفر اور اسلام کے درمیان کوئی تیسرا راستہ ہو, اللہ نے بنایا نہیں, آپ نے بنایا ہے. آپ نے ایک تیسرا راستہ نکالا ہے جواز کا. ایسا کوئی راستہ دور صحابہ میں دور تابعین میں خدا کی قسم ہمیں کہیں ملا نہیں ہے. یہ فرض ہے اور یہ فرض ہے اور یہ نفل ہے اور یہ سنت ہے اور یہ فرض ہے اور یہ جائز ہے. ہمارے تو ہم کچھ نہیں جانتے ہیں علاوہ کہ یا تو اسلام کا راستہ ہے یا کفر کا راستہ ہے. ایک راستہ سنت کا ہے, خلاف سنت کا ہے. اس کے علاوہ میں نے عرض کر دیا ہے کہ تیسری شرط یہ ہے کہ جب تک آپ اس ماحول میں اس بات کے ساتھ ہیں, آپ اللہ تعالی سے استغفار کریں اور آپ اس درمیان میں اس لباس سے آپ منقبض رہیں, آپ کو نفرت ہوتی رہے اور آپ کو اس سے الجھن رہے کہ کیا کروں, مجبور ہوں, یہ مجبوری ہے. سب درج کرتا ہوں کہ اگر آپ اس ماحول سے نکلتے لباس تبدیل نہیں کرتے, اگر آپ اس ماحول سے نکلتے لباس تبدیل نہیں کرتے تو میں آیا کرتا ہوں کہ آپ کی مثال اس معذور کی طرح ہے جس کو نماز میں اچانک عذر پیش آ گیا اور وہ فرض چھوڑ کر بیٹھ گیا, پھر اس کا یہ عذر ختم ہو گیا. اس عذر کے ختم ہونے پر جتنا جلدی اس کو قیام کی طرف جانے چاہیے, اتنا جلدی ایک مسلمان کو عذر کے ختم ہوتے ہی اپنے مسلم لباس کی طرف آنا چاہیے. میں بالکل آپ سے کھل کر عرض کر رہا ہوں کہ یہ اہمیت اس کا رہتا ہوں. آپ ان بات توجہ دیں, جتنا جلدی آپ کو قیام کی طرف جانا چاہیے عذر کے ختم ہوتے ہی, اس کا قیام فرض ہے. قیام پڑھ لو, آپ کو نماز پڑھتے پڑھتے اچانک کوئی تکلیف ہو گئی, آپ بیٹھ گئے, ٹھیک ہے, قیام فرض ہے لیکن آپ کو عذر پیش آ گیا ہے, آپ بیٹھ جائیے. اگر یہ عذر ختم ہو گیا تو آپ کو قیام کی طرف واپس جانا چاہیے فوراً. یہ کہ جس لمحہ عذر ختم ہو جائے اسی لمحہ آدمی کو چاہیے کہ وہ جس عمل کو چھوڑ رہا تھا معذوری کی وجہ سے, موٹی سی بات ہے کہ ایک آدمی کو بیماری تھی, ڈاکٹر نے پانی کو منع کر دیا ہے, اس بیماری کے ختم ہوتے ہی آپ نہیں کہہ سکتے کیا دو چار نماز اور پڑھ لوں تو یہ ممکن کہ نہیں ہوگی, آپ کو پانی استعمال کرنا پڑے گا. عذر ختم ہو گیا, میں کہہ رہا ہوں جتنا جلدی اس نماز پڑھنے والے کو عذر کے ختم ہونے پر اپنے قیام کی طرف آنا چاہیے, اتنا جلدی اس مسلمان کو اس ماحول سے نکلتے ہی اپنے اصل لباس کی طرف آنا چاہیے. تو میں نے عرض کیا ہے کہ یہ کہ یہ بات بالکل واضح کر دی ہے عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہ اگر کوئی شخص صرف کسی کو مرعوب کرنے کے لیے اچھا کپڑا پہنے, جبکہ اچھا کپڑا پہننا سنت ہے, نیا کپڑا پہننا سنت ہے, لیکن اگر آپ کے ارادہ یہ ہے کہ نیا کرتا پہنا جائے یا
کسی کو مرغوب کرنے کے لیے، نیا کرتا پہنا جائے کسی کو مرغوب کرنے کے لیے، تو اس نے فرمایا کہ اگر ہم نے ان کو اہل شام کو مرغوب کرنے کے لیے نیا کرتا پہنا تو اللہ تعالی ہمیں ذلیل کریں گے. آپ یہ غور و فکر کیجیے، یہاں بالکل یہ بات نہیں تھی کہ اگر ہم نے غیر مسلموں کا لباس پہنا تو اللہ ہمیں ذلیل کریں گے، کیونکہ اہل سمجھ نہیں کہا گیا تھا کہ اس ملک میں آئے ہیں آپ اس ملک کا لباس پہن لیجیے. یہاں تو بیچارے مسلمان صبح سے لے کے شام تک منافقین کی طرح بہروپیے بنے رہتے ہیں، بہروپیے کہ اگر کسی بزرگ کے پاس جا رہے ہیں تو کیا پہن کے جائیں، اور اگر دوست کی شادی میں جا رہے ہیں تو کیا پہن کے جائیں، اور اگر کسی خانقاہ میں کسی شیخ کے خدمت میں جا رہے ہیں تو کیا پہن کے جائیں. کیا اگر یہ تھوڑی دیر کے لیے ٹوپی لگا لیں تو تھوڑی دیر کے لیے میں لباس تبدیل کر لیں، تو میں کہتا ہوں کہ اتنی سیاست تو آج غیر مسلم کے اندر بھی ہے کہ وہ بھی سوچتا ہے کہ بھائی یہ کون سا موقع ہے اس میں مجھے کون سا لباس پہننا چاہیے. بیچارے مسلمان کہتے ہیں بہت ہی اچھا وزیر ہے، بہت ہی اچھا حاکم ہے، کہ ہمارے آج اس وقت یہ ہمارے مذہب کا لباس پہن کر آیا. میں کہتا ہوں ایسا بہروپیہ تو غیر مسلم بھی ہو سکتا ہے، یہ بات ہی بہروپیہ ہے جو حالات کے اعتبار سے روپ بدل لیتا ہے اور ماحول کے اعتبار سے لباس تبدیل کر لیتا ہے، اس کو بہروپیہ کہا جائے گا، اس کو مومن نہیں کہا جائے گا، اس کو مومن نہیں کہا جائے گا، یہ منافق ہے. کیونکہ منافق کا نام ہی بہروپیہ ہے. میں آپ سے سن کر عرض کر رہا ہوں منافق کا نام ہی بہروپیہ ہے. موسیٰ فرماتے تھے اگر کسی ماحول میں تمہیں سنت پر عمل کرنے سے شرم آتی ہو یا تمہیں سنت عمل کرنے میں اپنی خفت محسوس ہوتی ہو تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ تمہارے دل میں کفر نے جڑے جما لی. یہ میں اس کے بیان کا سکھا رکھ دیتا ہوں. تمہارے دل میں کفر نے جڑے جما لی ہیں اگر تمہیں کسی ماحول میں سنت عمل کرنے سے شرم محسوس ہوتی ہے. میں کفر نے تمہارے دلوں میں جڑے جما لی ہیں اگر تمہیں کسی ماحول میں سنت پر عمل کرنے سے شرم آتی ہے. میں نے ایک بات عرض کی ہے کیا آپ ہمت سمجھیے کہ یہ کوئی کفر تھوڑی ہے. جی ہاں، یہاں تو عجیب و غریب مزاج ہے لوگوں کا. میں کوئی نماز تھوڑی چھوڑ رہا ہوں، اور میں کوئی زکات تھوڑی چھوڑ رہا ہوں، اور میں کوئی روزے کا انتظار تھوڑی کر رہا ہوں. آپ سمجھتے ہیں مجھے اسلام علی خمسین کا مطلب یہ ہے کہ یہ میری مسلمان ہونے کی علامت ہے؟ نہیں، یہ مسلمان ہونے کی علامت نہیں ہے، یہ آپ کا وہ چھپا ہوا اسلام ہے جو آپ کے اللہ کے درمیان میں ہے. بہت تمام بات رکھتا ہے. فرائض پر اگر آپ عمل کرتے ہیں تو آپ اللہ کے یہاں آپ کے اللہ کے درمیان یہ آپ کے اسلام ہے کہا جا سکتا ہے. لیکن اگر آپ اتباع سنت پر نہیں ہیں تو آپ اپنے مخلوق کے درمیان بھی اسلام کو ظاہر کریں جس طرح آپ اپنے خالق کے درمیان اسلام کو ثابت کر رہے ہیں. آپ اپنے اللہ کے درمیان فرائض کو ادا کر کے جس طرح اپنے اسلام کو ثابت کر رہے ہیں، اس طرح آپ کو چاہیے کہ آپ اتباع سنت کے ذریعے اپنے اسلام کو ظاہر کریں. اگر آپ اتباع سنت اسلام کو ظاہر نہیں کرتے تو پھر آپ لوگوں سے بتا رہے ہیں کہ میں نصرانی ہوں یا میں یہودی ہوں. میں صاف صاف سن کر رکھتا ہوں. تو میں نے عرض کیا کہ لباس تو بہت اونچی چیز ہے جو جس سے کہ ایک انسان کی خلیے سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ کون ہیں. آپ سے میں عرض کرنا چاہتا ہوں اصل بات کہ لوگ کھانا حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر کوئی کھانا پسند آتا تو آپ اسے کھاتے، اور اگر آپ کو وہ چیز پسند نہیں ہے تو آپ اس میں ایسے لگاتے تھے آپ اسے چھوڑ دیا کرتے تھے کہ نہیں کھانا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی سنت کے بارے میں یہ کہہ دینا کہ مجھے یہ پسند نہیں ہے بس، پہلے لوگوں میں سنت کا اتباع اتنا لازم تھا کہ ایسے شخص کو مرتد اور اسلام سے نکل جانے والا یقین کیا جاتا. چنانچہ میں بات کر رہا تھا کہ وزیر نے خالد بن یوسف کے سامنے یہ کہہ دیا کہ مجھے لوگی پسند نہیں، کتنے کہ لوگی پسند نہیں.
انہوں نے تلوار نکال لی اس کو قتل کرنے کے لیے. جی ہاں صلی اللہ علیہ وسلم روایت میں تلوار نکال لی فوراً قتل کر لیا. بغداد میں قرآن مل گیا کہ وزیر نے سنت کا انکار کیا ہے, ہر بچہ یہ کہہ دیتا ہے کہ اسے قتل کر دو, ہر بچہ کہہ دو, جبکہ وہ بڑا سخی آدمی کا روایت میں ملتا ہے. ہر بچہ کہتا تھا اسے قتل کر دو کیونکہ اس نے لوکی کا انکار کیا. آپ کو لباس کا انکار, شکل کا انکار, آپ کے نزدیک تو سنت سنت ہے, فرض تو ہے نہیں کیا. اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرنا فرض عین ہے ہر مسلمان کی دنیا. ہر مسلمان کے ذمہ فرض عین ہے کہ اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرے, فرض عین ہے. آپ کے لیے سنت ہے, میں کہتا ہوں فرض ہے, آپ کہاں سے ہو رہے ہیں. اگر آپ سنت کا اتباع نہیں کرتے تو آپ اسلام کو چھپا رہے ہیں, اور اسلام کو چھپانے کی صرف اجازت وہاں ہے جہاں آپ کو اپنی جان کا خطرہ ہے کہ آپ کو قتل کر دیا جائے گا اگر آپ کے اسلام ظاہر ہو گیا, اور وہ بھی ادنا درجہ ہے. اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ آپ اپنی اسلام کو ظاہر کریں, اعلیٰ درجہ ہے اگر آپ کو قتل کر دیا جائے. بڑھیا, آپ کو معلوم ہوگا صحابہ کرام میں اعلیٰ درجے کے صحابہ وہ ہیں جنہوں نے جو کفر کے کلمے سے راضی نہیں ہوئے, اگر اچھی زبان سے کہیں رفیع, ان کا درجہ اعلیٰ درجہ ہے. جنہوں نے زبان سے کفر ظاہر کر دیا صرف کلمات میں. کیا عرض کروں آپ سے, میں نے ایک آیت پڑھی تھی شروع میں, ولا تركوا الذين ظلموا فتمسكم النار. یہ سارے مسلمانوں کو حکم ہے کہ تم باطل کے مطالبے پر اتنا بھی نہ جھکنا کہ اس جھکنے میں کوئی ایک سنت عادت سے انکار ہو رہا ہو. ولا تركنوا الى الذين ظلموا فتمسكم النار. اگر تم سنتوں کو چھوڑ کر غیر مسلم کے طریقوں کی طرف مائل ہو گئے, تو آپ یہ کہتے ہیں کہ نہیں سنت کے چھوڑنے پر کوئی عذاب نہیں ہے, فرائض چھوڑنے پر عذاب ہے. آپ ذرا توجہ دیں, کچھ کہہ رہا ہوں. آپ کا خیال یہ ہے کہ سنت کے چھوڑنے پر کوئی عذاب نہیں ہے, جبکہ آپ کے معلوم ہونے چاہیے کہ بعض سنتیں ایسی ہیں جو وجوب کا درجہ رکھتی ہیں, اور واجب اس لیے ہیں کہ وہ علامات اسلام میں سے ہیں, شاعر اسلام میں سے ہیں. اگر آپ اس کو چھوڑ دیں تو گویا آپ نے اپنے ظاہر کو, اپنے ظاہر سے اپنے آپ کو کافر ثابت کیا ہے. یہ کسی کی بات ہے, ہم عرض کریں گے. ولا تركوا الذين ظلموا فتمسكم النار, کہ تم ظالموں کے اور غیر مسلموں کے طریقوں کی طرف ہرگز مائل نہ ہونا, ورنہ جہنم کی آگ تمہیں جلائے گی اور تمہارا کوئی مددگار نہیں ہوگا. یہ بھی قرآن کیا ہے, یہ کیا ہے آخر مائل ہونا کسی کے خلاف سنت طریقوں کی طرف مائل ہونا, یہ ظالموں کے طریقوں کی طرف مائل ہونا, آخر کیا ہے یہ؟ باطل کا طریقہ یہ ہوتا ہے پرانا کہ وہ کسی ایک عمل سے, کسی ایک سنت سے آپ کو روکے گا اور قانون بنائے گا کہ یہ قانون ہے کہ آپ یہ نہیں کر سکتے. آپ کوشش کریں گے کہ نہیں جی ہمیں اس کا عمل کرنے دو, تو وہ آپ کے اس رکاوٹ کے بعد وہ آپ سے مطالبہ کریں گے, اچھا ٹھیک ہے ہم آپ کو یہ کام کرنے دیں گے مگر اس شرط پر ہم کرنے دیں گے کہ آپ ہمارا یہ مطالبہ پورا کر دیں. کہ کیا مطالبہ ہے آپ کا؟ کہ ہمارا ایک مطالبہ ہے آپ اسے پورا کر دیں تو ہم آپ کا مطالبہ ہم پورا کر دیں گے. میں بہت اہم بات کہہ رہا ہوں, میری بات دھیان سے سننا. بہت میں آپ کو ایک مثال دے رہا ہوں
اور پھر اس پر واقعہ عرض کروں گا کہ باطل کے مطالبے پر اپنی ایک اپنے کسی کام کو چھوڑ دینا کہ ٹھیک ہے ہم آج کے بعد مانتے ہیں آپ ہماری مان لیے، حالانکہ اگر مسلمان باطل کے مطالبے پر دین کو چھوڑ دے، دین کو چھوڑ دے نہیں ایک حکم چھوڑ دے کوئی، تو آپ یہ مت سمجھنا کہ اس نے ایک حکم چھوڑا ہے، بلکہ آپ یقین کر لینا کہ اس نے پورے دین کو چھوڑا ہے، پورے دین کو چھوڑا ہے. اس لیے کہ دین ایک ایسا، میں سب سے بحث کرتا ہوں کہ اگر کسی شخص کے پیر میں زخم ہو جائے، اگر کسی شخص کے پیر میں زخم ہو جائے تو یہ کہا جاتا ہے کہ فلاں صاحب بیمار ہیں، ہم اسے نکال دیا. اگر کسی شخص کے پیر میں زخم ہو جائے تو یہ کہا جائے فلاں صاحب بیمار ہیں، یہ نہیں کہا جاتا ہے کہ ان صاحب کے پیر کا انگوٹھا بیمار ہے کیونکہ انگوٹھے میں زخم ہے. میں نکال دے رہا ہوں، پورے بدن پورے صاحب کی طرف بیماری کی نسبت کی جاتی ہے، کہا فلاں صاحب بیمار ہیں. ہاں دیکھیں صاحب بالکل ٹھیک ہیں، سر سے لے کر پیر تک پورے ٹھیک ہے، صرف پیر کے انگوٹھے میں ایک زخم ہے. لیکن آپ کہیں سنیں گے نہیں کہ یہ کہا جائے کہ فلاں صاحب کا پیر کا انگوٹھا بیمار ہے، کہا جاتا ہے فلاں صاحب بیمار ہیں. ہم ایک نکل جائیں گے، تو بالکل میں کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ عادت اور ضرورت کی لائن کی ایک سنت کو چھوڑ دیں تو آپ کا پورا بدن پورا دین متاثر ہوگا. اس سے آپ یہ مت سمجھیے کہ یہ ایک جز ہے الگ ہے، نہیں یہ جز الگ نہیں ہے. تو میں نے عرض کیا کہ باطل آپ کی ایک سنت کے خلاف قانون لائے گا، یہاں پہ کام سے روکے گا. آپ کہیں گے ہمیں یہ کرنے دو، روکیں گے ٹھیک ہے ہم کرنے دیں گے، مگر ہماری ایک شرط ہے. کیا شرط ہے؟ کہ ایک مطالبہ ہمارا پورا کر دو، ایک مطالبہ آپ کو پورا کر دو. یہ ہے دین کے برباد ہونے کا اور دین کے مٹنے کا جو بنیادی سبب ہے اس زمانے میں، وہی ہے. مسلمان کیا کہتا ہے؟ مسلمان یہ کہتا ہے یہ جس سے روک رہے ہیں ہمیں یہ فرض کریں، نہ نماز سے روک رہے، نہ زکات سے روک رہے، نہ حج سے روک رہے، روزے سے روک رہے. اگر یہ سنت سے روک رہے ہیں تو پھر سنت پر عمل کرنا فرض تو ہے. آپ کو خبر ہی نہیں ہے کہ آپ کو ایک دوسرے بھی روک رہے ہیں، آپ کو کل سے روک رہے ہیں. میں اس کی مثال کرنے جاتا ہوں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم طواف کے ہر چکر میں حضرت اسود کا بوتل لے، آپ کا محمود دینا مجھے سنت ہے. کسی نے عبداللہ بن عمر سے سوال کیا کہ حضرت اسود کا بوسہ کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ فرمایا کہ حضرت اسود کا بوسہ لینا سنت ہے. اس نے کہا کہ اگر بھیڑ زیادہ ہو، اگر مجمع زیادہ ہو، وہاں تک نہیں پہنچ سکے ہم اور ہم بوسہ نہ لے سکیں، اگر بھیڑ جاتا تو کیا کرے؟ فرمایا کہ اگر مگر کو یمن پھینک دو. اس کا مطلب یہ تھا کہ کسی ایک سنت میں بھی اگر آپ نے اگر لگا دی، ایک سنت اگر آپ نے کہہ دیا کہ اگر نہ ہو سکے اس طرح بن دو، فرمایا کہ اگر مگر کو یمن پھینک، یعنی شریعت اور سنت کا جو تعلق ہے وہ تو عمل سے ہے، اگر سے نہیں ہے. تو وہ تو آپ سے واضح بات ہے، تعلق سے ہے، عمل سے ہے، اللہ کا حکم ہے. ہمیں کیا مطلب اس میں؟ کا مطلب موقع ہے یا نہیں ہے؟ حالانکہ اس نے ایک عذر پیش کیا کہ بھیڑ زیادہ ہے، بوسا نہیں لے سکتے. مقصد یہ تھا کہ آپ یہ کہہ کر اگر چھوڑ دیں کہ بھیڑ زیادہ ہے تو آپ نے کوشش کا انکار کیا ہے. جس نے کوشش کا انکار کیا اسے بھی جیل کو چھوڑ دیا، جس نے کوشش کا انکار کر دیا اسے بھی جیل کو چھوڑ دیا. ہم سارا دین چھوڑ کر اس لیے جا رہے ہیں، ہم یہ کہتے ہیں کہ جس زمانے میں جس عمل کی سہولت سے کرو. تو میں اس کی مثال دے رہا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے
بوسا لیا حضرت رسول کا حد چکر میں. مشرکین نے دیکھا کہ ان کو یہ ہمیں بڑا پسند ہے. مشرکین نے یہ کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو اہل ہند کا بوسا نہیں لینے دیں گے. روک دیا اور کچھ نہیں روک دیا بس. کیا بات ہے کہ ہم آپ کو ہمارا ایک مطالبہ ہے آپ اگر وہ پورا کر دیں گے تو ہم آپ کو یہ عمل کرنے دیں گے اور اگر ہمارا مطالبہ پورا نہیں کرتے ہم آپ کو اصول کا وہ صحیح نہیں دیں گے. میں کیا مطالبہ ہے کہ ہمارا مطالبہ آپ سے یہ ہے کہ جب آپ طواف کیا کریں تو جو بت رکھے ہوئے ہیں بیت اللہ میں اور باہر بیت اللہ سے ہر کونے میں ایک گھسا آپ بیت اللہ کا طواف کرتے ہوئے ہمارے بتوں کے آگے سے جھک کر جایا کریں اور ہمارے بتوں پر آپ بطور تبرک کے برکت حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارے بتوں پر ہاتھ پھیرا کریں. اور یہ بات جو ہم آپ سے کہہ رہے ہیں ہم سنی کہہ رہے ہیں کہ آپ شکر اختیار کریں. سنیے تو سنی کیا کہہ رہا ہوں سنیے تو سنی کیا کہہ رہا ہوں اس لیے نہیں کہ ہم چاہتے ہیں ہم یہ چاہیں کہ آپ ہی کافر ہو جائیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے بتوں کی تھوڑی سی تعظیم کر دیں تاکہ ہمارے آپ کے درمیان جو دوری پیدا ہو گئی ہے جو ایک نفرتیں پیدا ہو گئی ہیں وہ نفرتیں ختم ہو جائیں اور ظاہر میں ایسا معلوم ہو کیا ہم دونوں ایک دوسرے کے مذہب کا ایک سے محبت کرتے ہیں ایک دوسرے مذہب کا لحاظ کرتے ہیں. بس ہم تو آپ سے جتنا چاہتے ہیں میں بہت اہم بات آپ سے انہیں خبر ہے انہیں معلوم ہے کفار کو کہ یہ کفر اختیار نہیں کرے گا. آپ سنیے میں کیا کہہ رہا ہوں وہ ہم سے یعنی بے کرنے کافروں کی بات کر رہا ہوں شرط عام طور سے ملتی ہے کہ یہ جو نفرت پیدا ہو گئی ہمارے آپ کے درمیان ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے بتوں کی ایسی تعظیم کر دیں تھوڑی سی جس سے کہ ہمارے آپ کے درمیان جو دوری پیدا ہو گئی ہے ہمیں آپس میں الفت ہو آپس میں محبت ہو. یہ مسلمان کی سچی زمانے کے جی ہاں کہ غیروں کے جو ہے تہواروں میں اور غیروں کی عبادتوں میں تم ذرا سا ایک دکھاوے کے لیے شدت کر لو. تمہارا دل تو مسلم ایمان کے ساتھ ہی ہیں آج کل ہے عجیب کتنا پیدا ہوا ہے کیا ہم تو ظاہر طور پر کر رہے ہیں. جی ہاں ظاہر طور پر کر رہے ہیں کہ ہمارا مطمئن ہے تمہارا ظاہری جو کفر ہے وہ تمہارے دل کے کفر کی وجہ سے ہے. کسی بھی بات تمہارا ظاہری جو کفر ہے وہ تمہارے دل کے کفر کی وجہ سے ہے. سیدھی بات آپ سے حسن سے مطالبہ ہوا کہ آپ ہمارے بتوں کا آگے سے جھکتے ہوئے جائیں اور ان کے اوپر آپ بطور برکت کے ہاتھ پھیریں تو ہم آپ کو پھر اجازت دے دیں گے کہ آپ بیت اللہ کا طواف کرتے ہوئے حضرت کو سلام ہم جلد دے دیں گے ورنہ نہیں دیں گے. آج صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خیال ہلکا سا آگے گزر گیا کہ اگر بغیر دل کے ارادے کے دیکھے دیکھیں بغیر دل کے ارادے کے صرف غیروں کو دکھلانے کے لیے بغیر دل کے ارادے کے صرف غیروں کو دکھلانے کے لیے اگر ان کے بتوں کے آگے سے اس سے وہ گزر جائیں ذرا سے اشارہ کر دیں کیا حال ہے. حالانکہ نبی سے تو اس کا کوئی امکان ہی نہیں ہے وہاں تو وہ تو سارے گناہوں سے معصوم ہیں ممکن ہی نہیں ہے کہ نبی سے گناہ ہو جائے. پر گناہ بھی نعوذ باللہ شرک کا ممکن نہیں. لیکن ایک مصلحت ایک چیز کی غیروں سے یاد لینے کے ایک مجبوری ہے. آپ چاہتے ہیں وہ خیال ہلکا سا آگے گزر گیا اور وہ خیال بھی اتنا آیا کہ اگر سر سے اشارہ کر دیں دل مطمئن رہے ایمان کے ساتھ ممکن نہیں ہے کہ نبی کا دل نعوذ باللہ شرک خفی ہو یا شرک جلی ہو نبی کا قلب شرک کی طرح مائل ہو ممکن نہیں.
لیکن آپ کو خیال ہی آیا کہ اگر ان کو دکھلانے کے لیے بس یہ مطمئن ہو جائیں گے. اللہ نے فرمایا نبی جی اگر صرف دکھلانے کے لیے بھی آپ بہت ذرا سے بہت تھوڑے سے شیئن قلیلہ, حدیث قرآن نے اس کو بیان کیا ہے شیئن قلیلہ, اگر آپ ذرا سے بھی دکھلانے کے لیے بھی جھک جاتے ہیں ان کی بات کی طرف تو ہم آپ کو دگنا عذاب دنیا میں دیتے, آپ کو دگنا عذاب آخرت میں دیتے. اور یہ تو ہمارا فضل ہے کہ ہم نے آپ کو جمائے رکھا ایمان پر, ہمارا فضل ہے, یہ تو ہمارا فضل ہے. اگر ہم آپ کو ثابت قدم نہ رکھتے تو ہو سکتا تھا کہ آپ تھوڑے سے بہت ذرا سے صرف دکھلانے کے لیے بھی ان کی طرف جھک جاتے اگر ہم آپ کو ثابت قدم نہ رکھتے. اگر آپ اسے کر لیتے تو ہم آپ کو دگنا عذاب دنیا میں دیتے, دگنا عذاب آخر میں. میرے دوستو میں ساری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ وہاں بھی یہ فرمایا ولا ترکنو اور یہاں بھی یہ فرمایا بلان سبدنا کا لفظ کی ترکن خلیلا. یہ ترکنو کا جو لفظ ہے یہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ پورے پورے نعوذ باللہ کوئی مسلمان کافروں کی طرف چلا جائے یا نعوذ باللہ نماز چھوڑ دے زکات کا انکار کر دے یا روزے کا انکار کر دے, یہ مطلب نہیں ہے اس کا. جو آپ کا خیال ہے کہ عذاب کی تو رئیس جب ہے جب آدمی نعوذ باللہ پورا پورا کفر کی طرف چلا جائے, بالکل اس کو آپ سے کھل کر کہہ رہا ہوں. ولا ترکنو بلکہ قرآن سے یاد کہتا ہے کہ صبغت اللہ صبغت اللہ ومن احسن اللہ صبغا. یہ کہہ کہ صبغت اللہ جو ہے یہ کیا ہے, یہ کہہ کہ یہ وہ سنت کا رنگ ہے اور یہ سنت کا حلیہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے اس شرط پر تمہارے لیے کافی ہوں گے, کافر کے مقابلے میں اللہ مسلمان کے لیے اس شرط پر کافی, اس شرط پر کافی ہوں گے اور مسلمان کی مدد اس شرط پر کریں گے کہ وہ سلسلے کے پیر تک سنت میں رنگا ہوا ہو. میں یہ آیت کا ترجمہ آپ سے کر رہا ہوں. فصل یکتی کا حم اللہ وہ سلم علی صبغت اللہ, اللہ تعالیٰ مسلمانی کے لیے کافی نماز پڑھنے پر زکات دینے پر حج کرنے پر اللہ کے پر کافی نہیں ہوں گے. میں آپ سے کھل کر عرض کر رہا ہوں بس یقینی کا ہوں اللہ, اللہ کافی ہیں آج کے لیے, ان سارے ابیات کے مقابلے میں اللہ کے لیے کافی ہیں. اس کفایت کے لیے جو شرط ہے وہ شرط آگے یہ ہے کہ شرط یہ ہے کہ مسلمان اللہ تعالیٰ مسلمان اللہ کے رنگ میں رنگا ہوا ہو. اس کا مطلب صاف یہ ہے, اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ آپ سے کہتے ہیں پیدل اگر آپ سنتوں سے رنگے ہوئے ہیں اور آپ سنتوں سے بھرے ہوئے ہیں آپ سنت سے مزین ہیں تب تو اللہ تعالیٰ کافی کے مقابلے میں آپ کی مدد کریں گے, اور اگر آپ سوائے سنت پر نہیں ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ کا آپ سے آپ کی کفایت کا اور آپ کی مدد کا کوئی وعدہ نہیں. میرے دوستو عزیزو میں نے یہ پہلی بات عرض کی ہے, میں نے کہا تھا کہ میں دو باتیں آپ سے عرض کرنا چاہوں. پہلی بات یہ ہے کہ وہ رعب جس رعب سے آزادی کی مدد کی گئی ہے وہ سارا کا سارا رعب کچھ دنوں میں ہے, ایک سبع سنت میں. دوسری بات میں عرض کر دوسرا جو رعب رکھا تھا اللہ تعالیٰ نے وہ رکھا تھا مسلمانوں کی آپس کی اجتماعیت. اجتماعیت میں سب سے بنیادی چیز, اہم بنیادی چیز جس میں بڑے بڑے بادشاہ اور بڑے بڑے عہدیدار ان کو بھی بات ماننی پڑی اور وہ مسلمانوں کے ساتھ سامنے مغلوب ہو گئے, وہ ہے مسلمانوں کے درمیان میں وحدت کلمہ. ایک بات سچی سچی ایک بات, دو باتیں میں نے عرض کی ہے کہ ایک رعب اجتماعی سنت میں, ایک رعب آپس کی اجتماعیت میں. آپس کی اجتماعیت کا مطلب یہ نہیں ہم یہاں جمع ہو گئے وہاں جمع ہو گئے وہاں جمع ہو گئے یہاں جمع ہو گئے, بلکہ اقسام کا جمع ہونا اصل اجتماعیت نہیں ہے, قلوب کا جمع ہونا اجتماعیت.
قلوب کا جمع ہونا کیا ہے؟ کہ اگر آپ ہم میں سے ایک ایک کا امتحان لے لیں اور ان سب کی بات ایک ہو تو کہا جائے گا کہ یہ سب ایمان والے ہیں، اور اگر ان میں سے کسی ایک کی بات اپنے ساتھیوں کی بات سے اور طے شدہ بات سے کسی ایک کی رائے ہٹی ہوئی ہے تو یہ کہا جائے گا کہ یہ آدمی مسلمانوں کی جماعت سے خارج ہے۔ یہ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ کہا جائے گا کہ یہ فرد مسلم